لہذا تخلیق کے حسن میں ہو ہر ایک ہاتھ معتبر اور یارب ہر ایک کمال کو ہو جائے کمال. یہ خار و خستی لالا و گل سے حسین ہو تو جو خیال حسن کو حسن پھر بھائی مو کی زد میں ہے سوچوں کے دائرے مجھ کو میرے محیط سے باہر نکال دے. سارے گھروں میں امن و اماں کے ہو سلسلے ماں کی دعا تمام بلاؤں کو ٹال دے. اور کرنوں کا ایسا رکھو بہت شکریہ کرنوں کا ایسا رقص ہو پتوں کے درمیان کرنوں کا ایسا رقص ہو پتوں کے درمیان آنکھوں کلک سے بیت جا ڈال ڈال دے. اور یارب یارب سکوت شب کی سیاہی کو ٹال دے. یارب سکوت شب کی سیاہی کو ٹال دے اور یارب میری زمین کا مقدر اجال دے. یارب میرے چمن کو تو ایسی بہار دے. یارب میرے چمن کو تو ایسی بہار دے جو شاخ نو دمیدہ کو پھولوں کے ہار دے. اور چٹکے کوئی کلی تو مجھے بے کلی نہ ہو. چٹکے کوئی کلی تو مجھے بے کلی نہ ہو. سر سر میں بھی نمو کا مجھے اعتبار دے. چٹکے کوئی کلی تو مجھے بے کلی نہ ہو. سر سر میں بھی نمو کا مجھے اعتبار دے. دلیوں کو پھر عطا ہونے موسموں کے رنگ خوشبو ہر ایک ریشے گل میں اتار دے. شیشے چٹک گئے ہیں تمازت سے دھوپ کی جھونکا کوئی ہوا کا دریچے سنوار دے. اور ہر بام و در پہ نور کے پرچم کھلے رہے. ہر بام و در پہ نور کے پرچم کھلے رہے میری زمین پہ یوں مہو انجم اتار دے. اور سہنے وطن عطا کرے امید کی خوشی. سہنے وطن عطا کرے امید کی خوشی آنکھوں کو میری پیار بھرا انتظار دے. اور شعر ملاحظہ کیجیے جی حسب حال ہے لوگوں کو اے خدا جو ملے گھر کی راحت ہے. لوگوں کو اے خدا جو ملے گھر کی راحت ہے ان کو وفا و مہر دے آپس کا پیار دے. لوگوں کو اے خدا جو ملے گھر کی راحت ہے ان کو وفا و مہر دے آپس کا پیار دے. اور شیر جی کے اس عرض پاک کو میرے مولا وقار دے. اس عرض پاک کو میرے مولا وقار دے. مولا وقار دے میرے پروردگار. اس عرض پاک کو میرے مولا وقار دے. مولا وقار دے میرے پروردگار دے. سبحان اللہ سبحان اللہ.